الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى لا سيما على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه ومن بهديه مهتدى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وقال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اکابر علماء کرام رہبران ملت میرے بزرگوں دوستوں اور بھائیوں جابر اور ناجائز حکومت کے خاتمے کے لیے پوری استقامت کے ساتھ آپ کا سفر جاری ہے اور انشاءاللہ اسی استقامت کے ساتھ ہمارا یہ سفر جاری و ساری رہے گا میرے محترم دوستوں ہم نے اللہ کے ساتھ عہد کیا ہے آج میرے پاس پاکستان میڈیکل اینڈ ڈینٹل کاؤنسل کے متاثرین آئے تھے اس وقت ہمارے ساتھ ان کے نمائندے اسٹیج پر موجود ہیں کس طریقے سے ان کے ادارے کو ختم کیا گیا سینکڑوں لوگوں کو جنہوں نے اس ادارے میں 25-30-35 سال تک ملازمت کی ہے آج ان کو بے روزگار کر دیا گیا ہے اور آج ہی کسی نے لطیفہ سنایا کہ کہیں جج صاحب نے کہا کہ ڈاکٹرز کدھر ہیں تو کہنے لگے ڈاکٹرز ہڑتال پہ ہیں کیوں ہڑتال پہ ہیں بس یہ ہڑتال پہ ہیں پی ایم ڈی سی والوں کو تربیت کس نے دی ہے جی اساتذہ کرام نے دی ہے اساتذہ کو بلاؤ جی اساتذہ بھی ہڑتال پہ ہیں اساتذہ کو سمجھانے کے لیے مولوی صاحبان کو بلاؤ کہتے مولوی صاحبان بھی ہڑتال پہ ہیں پورا ملک جمود کا شکار ہے ہر ایک کہ اس ناجائز اور بدبودار حکومت کا خاتمہ کرنا ہمارے ایمان کا تقاضا ہے اور انشاءاللہ العزیز اسی جذبے کے ساتھ یہ تحریک آگے بڑھے گی اور اس قوم کو ان ناجائز قوتوں سے مسلط قوتوں سے انشاءاللہ نجات حاصل کر کے رہیں گے میرے محترم دوستو میں پہلے بھی اس بات کا ذکر کر چکا ہوں کہ جب یہ نواز شریف سے کہتا تھا کہ نواز شریف تلاشی دے نواز شریف تلاشی نہیں دے رہا اب جب الیکشن کمیشن نے پوری پارٹی کی تلاشی لینا شروع کی
آج 61ویں بار وہ عدالت میں چھپنے کی کوشش کرتا رہا، تلاشی دینے کا انکار کرتا رہا، عدالت سے کہتا رہا مجھے بچاؤ، لیکن ایک بار پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کی درخواست مسترد کر دی اور الیکشن کمیشن کو کہا کہ فوراً فنڈنگ کیس کی سماعت فوری طور پر شروع کر دو۔ میں سمجھتا ہوں اب وقت آ گیا ہے کہ ان حکمرانوں کا حساب لیا جائے، اور اس حوالے سے الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ آخر ایسے لوگ جو ہندوستان سے فنڈ لیتے رہے ہیں، ایسے لوگ جو اسرائیل اور مغربی دنیا سے اربوں کے فنڈ لیتے رہے ہیں، اور جس کے بارے میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اپنی رپورٹ الیکشن کمیشن کو دی ہے کہ 20 سے زیادہ اکاؤنٹس انہوں نے چھپائے ہیں اور اس کا حساب انہوں نے الیکشن کمیشن کو نہیں دیا ہے۔ تو میرے محترم دوستو، ایسے لوگوں کا ملک پر مسلط ہونا یہ ایک عذاب الہی سے کم نہیں ہے۔ دوسروں کو چور کہنا آسان ہے، لیکن اتنے بڑے چور کہ اگر اس کی بہنوں نے دبئی میں 70 ارب ڈالر کے جائیدادیں بنائی ہیں تو اس کا حساب نہیں لیا جائے گا۔ کہتے ہیں سلائی مشین کی کمائی ہے، ایسے سلائی مشین تو آپ کو اور ہمیں بھی ایک آدھ چاہیے کہ جس سلائی مشین کے نتیجے میں 70 ارب ڈالر بن سکیں۔ دوسروں کو چور کہتے کہتے خود چور نکل آئے، اور جب چور بھاگتا ہے تو وہ بھی چور چور کے نعرے کر کے بھاگتا ہے اپنی جان چھڑانے کے لیے، لیکن اب پھنس چکے ہیں یہ لوگ۔ میرے محترم دوستو، جب ہم اس ملین مارچ میں آ رہے تھے تو خبر آئی کہ ہزاروں لوگوں نے مظاہرہ کیا لبنان میں، اور اس مظاہرے کو دیکھ کر سعد حریری نے وزارت عظمیٰ سے استعفیٰ دے دیا، اور آج خبر آئی ہے کہ جنوبی امریکہ کے ایک ملک نے، اس کے صدر نے عوام کے مظاہرے کے مقابلے میں منصب صدارت سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور ایک ہمارے ڈھیٹ ہے جب خود دھرنا دے رہے تھے تو کہتے تھے اگر 15,000 لوگ آ جائیں اور گو عمران کا نعرہ لگا دے تو میں مستعفی ہو جاؤں گا۔ اب پوری قوم بیٹھی ہے، ملک کے کونے کونے سے، دور دراز علاقوں سے قوم کے لوگ یہاں آئے ہیں، اور پھر بھی اپنی ناجائز حکومت کے تحفظ کے لیے کبھی عدالت کے پیچھے چھپتا ہے، کبھی کس کے پیچھے چھپتا ہے، اور کبھی کس کے پیچھے چھپتا ہے۔ گو عمران، گو نیازی، مکیا تیرا شان یازی۔ لیکن انشاءاللہ اب اس کو کہیں چھپنے نہیں دیں گے، یہ اب خدا کی بھی گرفت میں ہے اور قوم کی بھی گرفت میں ہے۔ میرے محترم دوستو، آج میرے پاس پورا ملک جمود کا شکار ہے، ہر ایک ہڑتال پہ ہے،
آج اطلاع آئی ہے کہ نانبائی بھی ہر سال پہ جا رہے ہیں، کہتے ہیں ہمارے روٹی مہنگے کر دیے انہوں نے، ملک افراتفری کا شکار ہے، ملک پر حکومت کی رٹ ختم ہو چکی ہے، یہ تو ہم لوگ ہیں، یہ آزادی مارچ ہے۔ میں سلام کرتا ہوں اس کے شرکا کو، اس میں تمام جماعتوں کے کارکنوں کو، اس میں شامل رضاکاروں کو، کہ پورے ملک سے آئے ہوئے اتنے بڑے ہجوم نے ملک کو انارکی کی طرف جانے نہیں دیا ہے۔ آئین اور قانون کے حدود میں رہتے ہوئے اتنا منظم اجتماع، اتنا اخلاق بھرا اجتماع، اتنا شائستہ اجتماع پاکستان کی تاریخ میں شاید کم دیکھا ہو۔ کیا تاثر دیا تھا تم لوگوں نے؟ تم نے مذہبی دنیا کو دیکھا ہی نہیں، تمہیں مذہبی لوگوں سے واسطہ ہی نہیں پڑا، اور ہم سمجھتے تھے کہ محمود خان شاید ایک قوم پرست آدمی ہے، لیکن اس اجتماع اور آزادی مارچ سے یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ بھی کوئی مولویوں سے کم نہیں ہے۔ یہاں ہم نے عوامی نیشنل پارٹی کے میاں افتخار کو بھی سنا، جس طرح اس نے سیرت پر گفتگو کی ہے، ہمارا کوئی مولوی بھی شاید اتنا نہ کر سکے۔ آج تمام سیاسی جماعتوں نے آئین پاکستان کے تمام اسلامی دفعات کے تحفظ پہ اتفاق کیا ہے۔ میرے خیال میں قوم کی اس یکجہتی کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ قوم ایک پیج پہ ہے، اس قوم کا مطالبہ یہی ہے کہ ہم پاکستان پر جبر کی حاکمیت کو تسلیم نہیں کرتے، اور جبر کی سادہ سی علامت کہ میڈیا پر پابندی، اتنے بڑے مناظر ہمارا میڈیا دکھانے سے قاصر ہے۔ چند دن دکھایا، اب واپس اپنے اسی جگہ پہ جا رہا ہے جو اس سے پہلے تھا۔ اسی لیے میں نے ہمیشہ میڈیا کے مالکان سے لے کر عام رپورٹرز تک کو کہا ہے اور ان سے اپیل کی ہے کہ آپ جس طرح صبح سے لے کر شام تک کھڑے کھڑے رپورٹنگ کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، دوڑ دھوپ کرتے ہیں، ایک ایک جگہ پہ پہنچتے ہیں، اور تمام محنت کے باوجود چینلوں پر پابندی ہے کہ آپ کی آواز لوگوں تک پہنچائے، آپ کو بھی اپیل کرتا ہوں، آؤ اور آزادی مارچ کا حصہ بن جاؤ، آپ کی آزادی کی جنگ بھی انشاءاللہ ہم لڑیں گے۔ ہم لے کے رہیں گے، ہم لے کے رہیں گے۔ میرے محترم دوستو، اگر ہم نے اس ملک پر 100 سال سے زیادہ حکومت کرنے والے فرنگی سے آزادی حاصل کی ہے، اس کے خلاف 100 سال تک قربانیاں دی ہیں، اس کی حاکمیت کو ہم نے تسلیم نہیں کیا، اس کے ایجنٹوں کو برصغیر میں شکست دی ہے، تو آج بھی انشاءاللہ پاکستان کے عوام میں اتنی طاقت موجود ہے کہ یہودیوں کے ایجنٹوں کو پاکستان میں شکست دے، مغرب کے نمائندوں کو شکست دے دے۔ ایسے حالات میں ایک بار پھر قوم کے اندر آزادی کا جذبہ بیدار ہوا ہے، آئین ہمارے درمیان میثاق مل لی ہے، آئین پر پوری قوم کا عہد و پیمان ہے، آئین سے دور جائیں گے تو تصادم ہوگا، آئین سے دور جائیں گے تو کمٹمنٹ ختم ہو سکتی ہے۔ اگر پاکستان کو ایک رکھنا ہے،
متحد رکھنا ہے، مضبوط رکھنا ہے، مستحکم رکھنا ہے، اس کی سلامتی کو یقینی بنانا ہے، معیشت کو مستحکم رکھنا ہے، قوم کو خوشحال رکھنا ہے، مہنگائی کا خاتمہ کرنا ہے، تو پھر پاکستان کے اپنے وسائل پر اعتماد کرو۔ کیا وجہ ہے کہ ایک سال کے اندر گندم کی پیداوار میں 30% کمی، چاول کی پیداوار میں 40% کمی، کپاس کی پیداوار میں ہم بمشکل آدھا ہدف حاصل کر سکے ہیں، برآمدات میں کمی ہے، درآمدات میں کمی ہے، ہم نے سالانہ اربوں روپے ڈبو دیے ہیں، بیرونی سرمایہ کاری ختم ہو چکی ہے، کوئی پاکستان کی حکومت پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ یہاں اپنا پیسہ لگا سکے۔ پاکستان بہت بڑے وسائل کا ملک ہے، ہمارے پہاڑ دولت سے بھری ہوئے ہیں، ہماری صحرائیں دولت سے بھری ہوئی ہیں، ہمارے جنگلات دولت سے بھرے ہوئے ہیں، ہماری دریائیں دولت سے بھری ہوئی ہیں، اور ملک کی معیشت کا سب سے بڑا وسیلہ ہے، لیکن ہم ہیں کہ ہم نے پاکستان کے حقوق کو برباد کر دیا ہے، ہم نے ہمیشہ پاکستان کی معیشت کو قرضوں کی بنیاد پر چلایا، ہم نے اس پاکستان کو آئی ایم ایف کا غلام بنا دیا ہے، ہم نے اس پاکستان کو ورلڈ بینک کا غلام بنا دیا ہے، ہم نے اس پاکستان کو ایشین بینک کا غلام بنا دیا ہے، ہم نے اپنے وطن عزیز کو بین الاقوامی مالیاتی اداروں کا گروی بنا دیا ہے، اور مجال ہے کہ ہم اپنے پاکستان کے اپنے وسائل پر ملک کی معیشت کو استوار کر سکیں۔ آج ہمارا بجٹ آئی ایم ایف تیار کرتا ہے، آج سٹیٹ بینک کا گورنر ہو یا ایف بی آر کا چیئرمین، دونوں آئی ایم ایف کے ملازم آج پاکستان کی معیشت کو چلا رہے ہیں۔ کہاں گئی ہماری آزادی، کہاں گئی ہماری حریت، کہاں گئی ہماری خودداری، جس کا پرچم لے کر آج ہم نے 71 سال گزار دیے، اس ملک کو ہم نے اس کا مقام دلانا ہے، اس کی عزت دلانا ہے۔ اور میرے دوستو، ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ یہ لوگ یہاں پر کوئی پکنک منانے کے لیے نہیں آئے، یہ لوگ یہاں پر رات کو مجرے کرنے کے لیے نہیں آئے، یہ لوگ دختران قوم کو سر بازار رقص و سرود کرانے کے لیے نہیں آئے، یہ لوگ قوم کی بہنوں اور بیٹیوں کے سروں پر عزت کی چادر ڈالنے کے لیے آئے ہیں، یہ لوگ اپنے ملک اور قوم کے بچیوں کے سروں سے آنچل کھینچنے کے لیے نہیں آئے ہیں، یہ قوم کو عزت دینا چاہتے ہیں، یہ ملک کو عزت دینا چاہتے ہیں، یہ فوج کو عزت دینا چاہتے ہیں، یہ بیوروکریسی کو عزت دینا چاہتے ہیں، یہ ملک کے اداروں کو عزت دینا چاہتے ہیں، انہیں خود مختار بنانا چاہتے ہیں، ان کو باصلاحیت بنانا چاہتے ہیں، اس ملک کے کسی ادارے کو ہم باہر کی بیرونی قوتوں کا غلام نہیں بنانے دیں گے۔ آج یہی لوگ ہیں جو پاکستان کی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں، پاکستان کی بیوروکریسی کو بین الاقوامی دباؤ سے نکالنا چاہتے ہیں، پاکستان کی معیشت کو بین الاقوامی دباؤ سے نکالنا چاہتے ہیں، پاکستان کی دفاعی قوت کو بین الاقوامی دباؤ سے نکالنا چاہتے ہیں، اور پاکستان کی ایک بھی صلاحیت کو بین الاقوامی دباؤ سے نکالنا چاہتے ہیں۔ اتنے مقدس اہداف کی مالک یہ قوم اور قوم کا یہ اجتماع، اس کی قدر کرو جو تمہارے سروں کو اونچا کرنے کی جنگ لڑ رہے ہیں، جو تمہارا سر جھکانے کسی کو نہیں دینا چاہتے۔
کم از کم آپ کو اپنے سروں کا تو لحاظ رکھنا چاہیے. لہذا میرے بھائیوں خود اعتمادی میں رہو. آپ سب آزاد لوگ ہیں, دوسروں کو آزادی کے لیے آئے. ہم خود تو غلامی قبول نہیں کر رہے, ملک کے کسی ادارے کو بھی غلام نہیں رہنے دینا چاہتے. اور پھر ہم غلام بنے عمران خان جیسے آدمی کے. ڈوب مرے وہ قوم, ڈوب مرے وہ قوم جو عمران جیسی حکمرانی میں زندگی گزارتے ہو. نعرہ تکبیر, ہم لے کے رہیں گے, ہم لے کے رہیں گے, ہر حال میں لیں گے. جو نفرت کی نشان بن چکا ہے, جو قوم کے لیے ہار بن چکا ہے, غیر منتخب چوری کے ووٹ سے ناجائز حکمرانی, یہ قوم کے لیے ہار ہے. ہم اپنے سروں سے ہار کو ہٹانا چاہتے ہیں. اور یاد رکھو, عزت اور غیرت و حمیت کی قدر ہم سے پوچھو. یہ کھوپڑی اگر عزت سے ہے تو بہت اچھی بات ہے, اور اگر یہ ذلت کا شکار ہے تو پھر جسم کے اوپر بوجھ ہے, اس کو ہٹ جانا چاہیے. ہر ایک کو اپنے اپنے مقام پر جا کر کردار ادا کرنا ہے. اپنے اپنے دائرہ کار میں ملک کی خدمت کرو. ہم آپ کو سپورٹ کرنے کو تیار ہیں, ہم آپ کے دست و بازو ہیں, لیکن ہماری آزادی مت چھیڑو. ہمیں امریکہ کا غلام مت بناؤ, ہمیں یورپ کا غلام مت بناؤ, ہمیں بین الاقوامی مالیاتی اداروں کا غلام مت بناؤ. اور آپ جانتے ہیں ہم کئی دہائیوں سے بات کر رہے ہیں, امریکہ بہادر, ہم آپ سے دوستی کرنا چاہتے ہیں, ہم آپ کی غلامی کا انکار کرتے ہیں. ہم مغرب سے کہنا چاہتے ہیں دوستی کرنی ہے آگے بڑھو. دوستی کے اپنے اصول ہوتے ہیں, لیکن اگر آپ ہمیں غلام رکھنا چاہتے ہیں تو پھر ہم غلامی کا انکار کرتے ہیں. بڑے واضح موقف ہے ہمارا, کوئی اس میں ابہام نہیں. میرے محترم دوستو, یہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے, یہاں اسلام ہی سربلند رہے. یہ ملک اسلام کے نام پر بنا ہے, یہاں سب سے پہلی چیز جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس اور تقدس کا مسئلہ ہوگا. ہم اس پر کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے. ہم نے اگر ایک دفعہ کہہ دیا کہ یہ حکومت ناجائز ہے, کسی کا باپ بھی ہم سے اس کو جائز نہیں منوا سکتا. نعرہ تکبیر, یہ ملک بنا تھا, یہ ملک بنا تھا, یہ ملک رہے گا. میرے محترم دوستو, ہماری بات کو سمجھو, اور ہم اس وقت تمام پارٹیوں کے ساتھ مشاورت میں ہیں. ہم اپنا دباؤ مزید بڑھانا چاہیں گے, دباؤ بڑھاتے چلے جائیں گے انشاءاللہ. ہم جو فیصلے کریں گے وہ مزید ملک کے اندر دباؤ کو بڑھانے کے لیے ہوں گے. تم سمجھتے ہو یہاں سے لوگ اٹھ جائیں گے تو گھروں میں آرام کے لیے جائیں گے؟ نہیں, ہم میدانوں اور صحراؤں میں تمہارے خلاف لڑیں گے. نعرہ تکبیر, قاعدہ اشارہ کا, ہم نے آئینی جنگ لڑنی ہے,
ہم نے قانون کی جنگ لڑنی ہے، ہم نے جمہوری جنگ لڑنی ہے، ہم نے اصولوں کی جنگ لڑنی ہے، اور ہمیں آئین اور قانون کے دائرے میں لڑنا آتا ہے، ہماری تربیت ہی یہی ہے، اور اسی تربیت کو لے کر انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے۔ جو فیصلہ بھی آئے گا یہاں سے لے کر آخر تک ایک ایک کارکن کے لیے قابل قبول ہوگا۔ ٹھیک ہے، آپ عہد کے پکے ہیں؟ انشاءاللہ جنگ جاری رہے گی، جنگ جاری رہے گی، آزادی کے حصول تک جاری رہے گی، ان ناجائز اور ناپاک حکمرانوں سے نجات تک جاری رہے گی، اور یہ ملک ہم یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے، یہ ملک ہمارا ہے، اور اس ملک کی آزادی کی جنگ ہم نے لڑنی ہے، اس ملک میں آئین کی جنگ ہم نے لڑنی ہے، اس ملک میں معیشت کی جنگ ہم نے لڑنی ہے، غریب کی جنگ ہم نے لڑنی ہے، مزدور کی جنگ ہم نے لڑنی ہے، کسان کی جنگ ہم نے لڑنی ہے، ہر طبقے کی جنگ ہم نے لڑنی ہے، اور خوشحالی کے لیے ہم نے میدان میں رہنا ہے۔ اللہ اس ملک کا حافظ و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔